पिछले साल एक स्कूल खोला है। ऐसा स्कूल नहीं खोला जहाँ से आज़ाद चाय वाला बच्चों को निकलवा दे। इब्राहिम माज़लो कहते हैं कि जब तक आप लोगों को रोटी, कपड़ा, मकान और सिक्योरिटी नहीं देंगे, वो आप ना सच बोलेंगे, ना सच बोलेंगे, ना सच बोलेंगे। फ्रीलांसिंग सिखाते हैं कि हर बच्चा 7वीं क्लास में कम से कम 1 लाख रुपए महीना कमाना शुरू कर दे। 1 लाख रुपए महीना कमाना शुरू कर दे। हमारे स्कूल में भी बच्चे को बाथरूम धोना होता है, बाथरूम धोना होता है। आप ज़रा सोचें कि एक बच्चा अपनी ज़िंदगी में 1200 एक्सपर्ट्स के साथ पानी पे बातें करेगा, वो बच्चा पानी के बारे में क्या बन जाएगा, तो पानी के बारे में क्या बन जाएगा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हाउस जैम है, पैक है, बहुत सारे स्पीकर्स लाइन में बैठे हुए हैं, टाइम कम है, मुकाबला सख्त है। मेरा नाम रिहान अल्लाह वाला है। मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरे साथ इस कमरे में एक साहब मौजूद हैं जिनकी वजह से आज मैं ईमेल और इंटरनेट और इन सारी चीज़ों में हूँ। ताहिर मुफ्ती साहब, ताहिर भाई अगर आप 1 मिनट के लिए यहाँ पे आ जाएं। कुछ लोग होते हैं वो दुनिया में ज़रा जल्दी आ जाते हैं और वो जल्दी काम करना शुरू कर देते हैं, जिनकी वजह से कुछ लोग चेंज हो जाते हैं, फिर वो कुछ लोगों को चेंज करते हैं, फिर वो कुछ लोगों को चेंज करते हैं और फिर ये हॉल भर जाता है। ताहिर मुफ्ती साहब ने ईमेल की सर्विस 1992 में शायद शुरू करी, 93 में शुरू करी। ईमेल की सर्विसेज ये देते थे जब आप में से ज़्यादातर लोग पैदा भी शायद नहीं हुए थे। तो मुझे बहुत खुशी है कि आज इनसे फाइनली बिल मुशाफा और बिल हगिंग वाली मुलाकात भी हुई। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं ज़रा एक तालियां भरपूर मेरे उस्ताद के लिए। आई एम सो हम्बल्ड बाय रेहान्स वर्ड्स क्योंकि आप यंगस्टर जो हैं यू आर डूइंग अ लॉट मोर जो कि हम नहीं कर सके। सो अब कहते हैं ना टॉर्च आपके हाथों में है, ठीक है। मेरी उम्र इस साल 50 साल हो गई है और कहते हैं कि पहले अमार भाई बैठे हों, कहते हैं कि पहले हम लर्न करते हैं, फिर अर्न करते हैं और फिर गिव बैक करते हैं और सिखाते का टाइम आ गया। तो मेरा भी सिखाने का टाइम आ गया है और अब मैं जैसे पिछले 13 साल से फुल टाइम पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ और अब मैंने पिछले साल एक स्कूल खोला है। ऐसा स्कूल नहीं खोला जहाँ से आज़ाद चाय वाला बच्चों को निकलवा दे, बल्कि ऐसा स्कूल खोला है जहाँ पर किताबें नहीं हैं, फिज़िक्स नहीं है, बायोलॉजी नहीं है, केमिस्ट्री नहीं है, कुछ भी नहीं है। सिर्फ कंप्यूटर्स हैं, मोबाइल हैं, वाईफाई है और बच्चे हैं और पाकिस्तान के मसाइल हैं। पाकिस्तान के अंदर आप अगर कल इत्तेफाक से मैं ढूंढ रहा था कि मैंने आज तक झक क्या मारी है, क्या क्या किया है, तो हिशाम सरवर के साथ मैं ढूंढ रहा था कि कोई हिशाम की बहुत पुरानी वीडियो निकल आए। तो 2016 की सबसे पुरानी वीडियो उसकी निकली, जिसके अंदर मैं उसको इनकरेज कर रहा था कि आप ज़्यादा पढ़ाया करें, ज़्यादा पढ़ाया करें। उसके बाद से उन्होंने उस साल में देख रहा था कि बहुत सारी वीडियोस डाली और फिर अगले साल यूट्यूब पे जाना शुरू कर दिया। इसी तरह से मुझे याद है आज़ाद ढूंढते ढूंढते मुझे आया मेरे पास। मैं दुबई में था तो मुझे नहीं मालूम था ये कौन है, तो आया कि जी मैं आपकी वजह से वीडियोस बनाना शुरू कर रहा हूँ। तो मैंने कोई ख़ास कारनामा नहीं किया, बस मैं ज़रा जल्दी पैदा हो गया। जैसे ताहिर मुफ्ती साहब एक अलग जनरेशन में पैदा हुए, उसके बाद मेरी जनरेशन आ गई, अब सारी टॉर्च आप लोगों के हाथ में है। इतने साल गुजर गए हैं लेकिन अभी तक हम अपने गटर के प्रॉब्लम, पानी के प्रॉब्लम, बिजली के प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम नहीं ठीक कर सके। इतने पीएचडी हैं फिर भी नहीं कर सके। तो मैंने सोचा कि यार ये कैसे ठीक होंगे। तो मैंने काफ़ी दुनिया घूमी है, बहुत सारे मुल्कों में रहा हूँ, तो कुछ चीज़ें जो गैदर करी अब मैं अपने स्कूल में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे पहला जो हमारा प्रॉब्लम है वो है गुर्बत। इब्राहिम माज़लो कहते हैं कि जब तक आप लोगों को रोटी, कपड़ा, मकान और सिक्योरिटी नहीं देंगे, वो आप ना सच बोलेंगे, ना वो क्रिएटिविटी लेकर आ सकते हैं, ना वो कोई अच्छे काम कर सकते हैं। जितने भी लोग हम यहाँ पर आज हैं जो स्टेज पर हैं, अल्लाह ताला ने हमें अच्छे घरों में पैदा किया, हमें अच्छा खिलाया पिलाया और हमें इस लायक बनाया कि हम आपके काम आ सकें, किसी काम आ सकें। हमारे स्कूल में हमने 100 प्रॉब्लम इस मुल्क की आइडेंटिफाई की हैं और उन प्रॉब्लम को हम पढ़ाते हैं, हर रोज़ पढ़ाते हैं। और एक दूसरा प्रॉब्लम जो हम सॉल्व करते हैं वो फ्रीलांसिंग सिखाते हैं कि हर बच्चा 7वीं क्लास में कम से कम 1 लाख रुपए महीना कमाना शुरू कर दे। प्रॉब्लम जो होता है वो कैसे सीखते हैं, जब आप एंटरप्रेन्योर बनते हैं, आप पढ़ के बाहर आते हैं तो फिर आप दोबारा स्टडी करना शुरू करते हैं उस चीज़ को
جس چیز کو آپ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں یا پرابلم کو سالو کرنا چاہتے ہیں، کیوں نہ اس کو اس ٹائم پہ حل کرنے کی کوشش کی جائے جب وہ بالکل ہمارے پاس ٹائم بھی زیادہ ہو، ہمارے پاس انرجی بھی زیادہ ہو بچپن کے اندر۔ میں ایک برادری سے تعلق رکھتا ہوں، دلی والا برادری کہلاتی ہے۔ اس برادری کے اندر بچپن سے بچے کو شاگردی میں بٹھا دیا جاتا ہے، دکان جاؤ میاں، چلو شاباش دکان جانا ہوگا۔ میں 5 سال کی عمر سے اپنے والد صاحب کے دکان پہ جایا کرتا تھا، 8 سال کا ہوا تو 2 مہینے کی شاگردی پہ بٹھا دیا گیا، پیٹیاں اٹھانا، جھاڑو لگانا، باتھ روم دھلانا، سارے کام ہاتھ سے کیے۔ روز آ کے روتے تھے، بھائی کیا کر رہے ہو، اس سے کیا تعلق ہے زندگی کا، روز روتے تھے۔ لیکن اس کو ہمارے یہاں کہتے ہیں پتا مارنا۔ پتا مارنا کا کیا مطلب ہے؟ ایگو کی ایسی تیسی کر دینا۔ کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا۔ بڑے ہوئے تو پتہ چلا جاپان میں ہر بچے کو یہ کام کرنا پڑتا ہے، ہر ہفتے اس کو اپنے اسکول کا باتھ روم دھونا ہوتا ہے۔ انہوں نے خوبصورت سا اگی کر کے نام رکھ دیا اس کا، ہمارے یہاں کوئی نام ہی نہیں تھا، ہم تو بھنگی کا انتظار کرتے رہتے ہیں، چاہے کتنا ہی گندا ہو گیا نہ ہو جائے باتھ روم۔ بہرحال ہمارے اسکول میں بھی بچے کو باتھ روم دھونا ہوتا ہے۔ سیکنڈ چیز جیسے میں نے بتایا، ایک پرابلم، اب ایک 12 سال کا بچہ پرابلم کیسے سالو کر سکتا ہے؟ تو ہم اس کو ایک پرابلم اسائن کرتے ہیں، مثال کے طور پہ پانی کا پرابلم اس نے سالو کرنا ہے، تو اس نے روز ایک ٹیڈ ٹاک دیکھنی ہے۔ اس ٹیڈ ٹاک کو دیکھنے کے بعد اس نے اپنی ویڈیو بنانی ہے اسی ٹیڈ ٹاک کی لرننگ کو، اور اس کے بعد یوٹیوب، فیس بک، ٹویٹر، لنکڈ ان، انسٹاگرام سب جگہ ڈالنا ہے۔ اور جو ایک چیز ہم اس کے ساتھ کرتے ہیں، ہم اس کا نام بدل دیتے ہیں، ہم ان کے کنسنٹ کے ساتھ ہمارے اس کا لاسٹ نیم چینج کر دیتے ہیں، وہ پانی والا بن جاتا ہے۔ پانی والا بننے کے بعد وہ سارے روزانہ اس کے 3 ٹاسک ہوتے ہیں۔ ایک ٹاسک اس کا ہے کہ اس نے ٹیڈ ٹاک دیکھنا ہے، دوبارہ بنانا ہے۔ اس کے بعد جس نے وہ ٹیڈ ٹاک دی ہے، دنیا کا جو بیسٹ اسپیکر ہے، اس کا اس نے انٹرویو کرنا ہوتا ہے۔ تیسرا کام اس نے روزانہ اے آئی کی مدد سے ایک ویڈیو بنانی ہوتی ہے اسی پرابلم کو سالو کرنے کے لیے۔ اور چوتھا کام اس نے فری لانسنگ سیکھنی ہوتی ہے، جا کے وہ 6 مہینے سال کی ٹریننگ کے بعد اس لائق ہو جائے کہ وہ ایز اے وی اے یا کسی کے لیے کوئی گرافک ڈیزائننگ کا کام کر سکے۔ یہ ہمارا چھوٹا سا اسکول کا ٹوٹل ماڈل۔ میں آپ کو 50 ملین بچے اسکول میں، اس ملک میں اسکول نہیں جاتے، اور 1,05,000 پرائیویٹ اسکول ہیں جہاں پر لوگ 1000 سے 2000 روپے مہینہ فیس دیتے ہیں۔ ہمارے اسکول کا ماڈل یہ ہے، میں جو کوشش کر رہا ہوں کرنے کی، جس میں مجھے آپ کی ہیلپ چاہیے، جب بچہ 1 لاکھ روپے کما لے تو اس میں سے 25% وہ اسکول کو دے گا، جب تک کوئی فیس نہیں ہے، مفت اسکول ہے۔ اس ماڈل کو کامیاب بنانے میں مجھے ہشام کی ہیلپ چاہیے، مجھے عمران بھائی کی ہیلپ چاہیے، مجھے آپ سب کی ہیلپ چاہیے، کیونکہ میں کوئی فری لانسر نہیں ہوں۔ میں نے 20 سال پہلے فری لانسنگ کی تھی، پچھلے 20 سال سے تو میں نے کوئی فری لانسنگ کی نہیں۔ تو اب آپ سب کو دعوت ہے کہ ہمارے اسکول آئیں، دیکھیں۔ وہاں پر 3 پوڈ کاسٹ سینٹرز ہیں، دانیال سے ریکویسٹ ہے دانیال آ کے وہاں پوڈ کاسٹ کرے، بچوں کے ساتھ کرے۔ ایسے بچے ہیں جنہوں نے 350 پوڈ کاسٹ کر چکے ہیں، اس سال کر چکے ہیں، 1 سال میں، کیونکہ ہر روز ایک بچے کو 1 عدد پوڈ کاسٹ یا انٹرویو ہر روز کرنا ہوتا ہے۔ یہ اس کا ہوم ورک ہی نہیں ہے، کلاس ورک ہے، یعنی اسکول کے اندر اس کو پوڈ کاسٹ روز کرنی ہوتی ہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ ایک بچہ اپنی زندگی میں 1200 ایکسپرٹس کے ساتھ پانی پہ باتیں کرے گا، وہ بچہ پانی کے بارے میں کیا بن جائے گا؟ لائٹ ہاؤس جس نے ڈینس نے بولا، وہ بن جائے گا، جس کو جو پرابلم ہوگی اس کو سالو کرانے کی کوشش کرے گا۔ یہاں پر بہت سارے جو لوگ ہیں وہ فائنینشیل چیلنجز میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو کوئی ہیلپ کرنے والا نہیں ملتا، ایسے آ کے لوگ چپک جاتے ہیں کہ جیسے ہم نے ہی ان کے سیویئر ہیں۔ ایسا نہیں ہے۔ اس ملک میں 250 ملین لوگ ہیں، ہم نے اور لائٹ ہاؤسز کریٹ کرنے، اور ایسے لوگ کریٹ کرنے جو ان کی ہیلپ کر سکیں۔ تو اسی لیے میں نے اب اسکول میں اپ ورک والا، فائیور والا، کینوا والا، فوٹو شاپ والا، یہ سارے بنا دیے ہیں۔ یہ بچے ہیں 15 سال کے، 14 سال کے، جو کہ مفت میں آپ کو گائیڈ کر سکتے ہیں یہ فری لانسنگ کے بارے میں۔ کیونکہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے تو میں چاہتا ہوں کہ یہ بچے آپ کو گائیڈ کر سکیں۔ تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں اس اسکول کو آن لائن وزٹ کریں، rehanschool.net اس کی ویب سائٹ ہے۔ جی میں جا رہا ہوں، اور ان سب کو آپ انٹرویوز دیں، ان سے باتیں کریں۔ یہاں پر مستقبل کے لٹرلی ایدھی صاحب، یہاں پر گریتا تھونبرگ وہ بنائے جا رہے ہیں۔ اٹس اے ویری ویئرڈ اسکول۔
لاسٹ ویک اس ہفتے میں قطر میں تھا، یہاں سے ڈائریکٹ اس ایونٹ کے لیے آیا ہوں جہاں پر ورلڈ انوویشن سمٹ تھا. جس انوویٹر کو، جس نے ایس ڈی جی گول بنائے ہیں، اس کو میں نے بتایا، وہ کہتا ہے اٹس ٹو ریڈیکل، اٹس ایکسٹریملی ریڈیکل، ہاؤ کین یو ڈو اٹ؟ آئی سیڈ آئی کین اونلی ڈو اٹ ان پاکستان بیکاز ریسٹ آف دا ورلڈ ول شٹ می ڈاؤن، نو بڈی ول الاؤ دس ٹو ہیپن. تو یہ ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ ہو سکتا تھا. یہ ایک سلم ایریا میں ہے کراچی کے، جہاں پر لوگ 30,000 روپے پر فیملی کماتے ہیں. وہاں پر اگر یہ انقلاب آئے گا تو میں سمجھتا ہوں، کیونکہ میں اپنے آپ کو، میرے سارے بال اس سال گئے ہیں، میں نے اپنے آپ کو یہ چیلنج دیا ہے کہ یار اس متھ کو کریک کرنا ہے. اگر ایک بچہ سلیکن ویلی میں، امریکہ میں $500,000 بنا سکتا ہے 14 سال کی عمر میں، تو یہاں کیوں نہیں بنا سکتا؟ اس لیے نہیں بنا سکتا کہ وہ ان بچوں کو جانتا نہیں ہے. تو آپ سب کو دعوت ہے، بہت بہت شکریہ. دعا کیجیے گا اور دعا کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.